السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سامعین کرام، آج کل ایک مسئلہ کھڑا ہوا ہوا ہے کہ بہت سی عیدگاہوں کے اندر جب لوگ جمع ہو جاتے ہیں تو وہاں پر کوئی ایک صاحب اسپیکر پر آ کر کے لوگوں کو اجتماعی تکبیرات کہلواتے ہیں. بعض کا کہنا ہے درست ہے، بعض کا کہنا ہے بدعت ہے. آپ کو میں قرآن و سنت کی روشنی میں بتاتا ہوں، فیصلہ آپ خود کریں گے. دیکھیے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دونوں ایک ساتھ بازار میں جاتے ہیں، کسی چیز کی خریداری کے لیے نہیں، بلکہ وہاں سے گزرتے ہوئے بلند آواز سے تکبیرات پڑھتے رہتے، کسی سے کہتے نہیں، بلکہ خود زور سے بلند آواز سے تکبیرات کہتے ہوئے پورے بازار سے گزر جاتے. مقصد کیا تھا کہ جو بھی دکاندار ہیں، جو بھی کاروبار میں مشغول ہیں، وہ بھی سن کر کے اپنا تکبیریں پڑھنا شروع کر دیں. اب ظاہری بات ہے، اگر حضرت عبداللہ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا ان میں سے کسی ایک کی تکبیرات کی آواز سن کر دکاندار اگر پڑھنا شروع کر دیں اپنے طور پہ، تو یہ اجتماعی تکبیرات پڑھنا نہیں کہلائے گا، بلکہ یہ تو آگاہ کیا جا رہا ہے ان کو کہ آپ بھی پڑھو. اب اپنے اپنے طور پہ وہ سب پڑھ رہے ہیں. اسی طرح سے روایت میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب عیدگاہ میں تشریف لاتے تو سب سے پہلا کام آپ یہ کرتے کہ عید کی نماز پڑھاتے آپ، اس کے بعد خطبہ دیتے آپ. اب چونکہ بعض روایتوں کے مطابق یہ حکم ہے چاند دیکھنے کے بعد سے تکبیرات کا آغاز کر دینا چاہیے. اگر عیدگاہ میں کوئی یاد دہانی کرا رہا ہے اور لوگوں سے یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی آپ خالی نہ بیٹھیں اور تکبیرات پڑھتے رہیں، یہ یاد دہانی کرانا اور لوگ اپنے اپنے طور پر تکبیرات پڑھنا شروع کر دیں، تو یہ اجتماعی عبادت اس کو نہیں کہا جائے گا، بلکہ یہ تو یاد دہانی کرائی ہے اور اپنے اپنے طور پہ سب پڑھ رہے ہیں، لہٰذا نہ یہ بدعت ہوگا بلکہ سنت کے مطابق یقیناً عمل ہوگا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہیں کہ تم جب عیدگاہ میں پہنچ جاؤ تو اس وقت تکبیریں نہ پڑھنا، نہیں، بلکہ چاند ہونے سے لے کر کے ایام تشریق کے اختتام تک تکبیروں کا ذکر آتا ہے، اسی میں یہ وقت بھی آ گیا ہے. اب جو بھی وہاں بیٹھے ہوئے اپنے اپنے طور پر تکبیرات پڑھ رہے ہیں، یہ یقیناً عین سنت کے مطابق ہے. یاد دہانی کرانے والے نے ان کو یاد دہانی کرائی کہ آپ خالی نہ بیٹھیں اور تکبیرات پڑھتے رہیں. امید ہے کہ آپ کو مسئلہ سمجھ آ گیا ہوگا اور اس کے مطابق آپ عمل پیرا ہو جائیں گے. میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.